وعلیکم السلام یار محمد علی صاحب سے بات کرو یہ کیا مسئلہ ہو گیا یار کچھ نہیں یار گاڑی میں تو بیٹھا ہوا ہے تو ٹیکسی کو جاتا ہے یار یہ تنگ کرنا ذرا کم ہاں یہ سے بات کرو بات کرو یار محمد علی صاحب صاحب رکھ یہ بات بھی نہیں کروائے گا آپ مجھے قرضہ دے دیں آپ خود تیار کر رہے ہیں بھائی آپ خود ایک منٹ ہے جو ہمارے پیچھے نہیں گاڑی گاڑی آپ نکال لیں پیچھے جو اتنی کھوت ہوگی اگر آپ کو پتہ چلے گا آپ دوسرا گاڑی میں سیر کر رہے تھے دوسری گاڑی میں آپ سیر کر رہے تھے نہیں کرے گا جو کرے گا آ جاؤ ہمارے پیشنٹ بھی بیٹھا ہوا تھا ہمارے پیشنٹ اس کو نہیں دیکھے گا پاکستانی بم کے ساتھ آ جاؤ بم کے ساتھ